आकाशदीप की शानदार बॉलिंग, इंग्लिश टीम लड़खड़ागी, बारिश मैच बचा सकती है। मैच डे 5 में गया और इंग्लिश टीम मुकम्मल तौर हारने के लिए है तैयार। इंग्लिश बैटर ओपनिंग फेस करने में नाकाम रहे। इंग्लिश बॉलर अपनी लाइन एंड लेंथ ही भूल गए। शुभमन गिल ने वर्ल्ड टॉप 4 में अपनी जगह बना ली। न सिर्फ 400 रन बनाए दोनों इनिंग में, बल्कि अपनी टीम को फतह से भी हमकिनार किया। सेकंड इनिंग और शुभमन गिल के नाम रही। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं नासिर अली। आप देख रहे हैं क्रिकेट एनालिस्ट में नासिर। जितने भी न्यू सब्सक्राइबर हैं उनको हम खुश आमदीद कहते हैं, और जो भी मेरे चैनल को देख रहे हैं उन सबसे रिक्वेस्ट है मेरे चैनल को सब्सक्राइब मस्ट करें, बेल आइकन को मस्ट प्रेस करें ताकि मेरी आने वाली वीडियो आप तक बआसानी पहुंच सके। और अपनी कीमती राय देना मत भूलिएगा, और इसका मुझे स्पेशली इंतज़ार है। और नाज़रीन, जैसा कि आपको मालूम है कि इंडिया और इंग्लैंड के दरमियान सेकंड टेस्ट मैच शुरू है, जो कि इंग्लैंड में है और बड़े ही दिलचस्प मुकाबले में है। और इस टाइम अगर मैं डे 3 तक बात करूं तो टोटली कंट्रोल है इंडिया का, और इंग्लैंड के बॉलर ना सिर्फ बल्कि बैटर भी काफ़ी सारे कंफ्यूज है सिवाय एक बैट्समैन के। तो नाज़रीन, इसी हवाले से मैं आपको कुछ अहम मालूमात आप तक पहुंचाना चाहता हूं। जैसा कि अगर मैं डे 3 की बात करूं तो इंडिया ने अपनी सेकंड इनिंग शुरू की है और 76 रन पे उनका एक ही खिलाड़ी पवेलियन पे गया, जसवाल। और उसके बाद अगर बाकी खिलाड़ी की बात करूं तो केएल राहुल और उनके साथ करण नायर क्रीज पर मौजूद है। तो कहने के इंडिया की पोजीशन भी बहुत हाई है। अगर मैं लीड की बात करूं 256 रन की एक ह्यूज लीड इंडिया के पास मौजूद है, और आज डे 4 है। और कहने के अगर डे 4 पूरा भी इंडिया ने खेला तो इंग्लैंड के मुकद्दर में उनकी शिकस्त लिखी जाएगी। और अगर मैं इनिंग का आगाज करूं तो क्या राहुल और करण नायर ने अपनी इनिंग का आगाज किया तो बड़ी ही शानदार इनिंग खेली दोनों ने और अच्छी पार्टनरशिप लगाई। करण नायर की बात करूं तो उन्होंने 26 रन बनाकर क्या राहुल का साथ छोड़ा और वो ब्रैडन क्रेज का शिकार हुए। यूं इंग्लैंड को एक ब्रेक थ्रू की जाने विकेट मिली, लेकिन उसका फायदा कोई नहीं हो रहा क्योंकि स्कोर 300 प्लस से लीड ऊपर चली गई थी। उसके बाद अगर मैं बात करूं क्या राहुल उनके साथ शुभमन गिल क्रीज पे मौजूद थे, और शुभमन गिल जैसे कि फर्स्ट इनिंग में उन्होंने 269 रन बनाए और सेकंड इनिंग भी कमाल की उन्होंने खेली। और इंग्लैंड के सारे बॉलर चाहे वॉक्स हो, शोएब हो, या फिर क्रेस हो, या टेंगो हो, या रूट हो, सबको उसने धो के रख दिया। और ना सिर्फ 50 स्कोर बल्कि सेंचुरी स्कोर भी की। केएल राहुल के साथ एक लॉन्ग पार्टनरशिप लगाई जिससे वाज़ेह हो गया था कि अब इंग्लैंड की शिकस्त बिल्कुल नजदीक है। अगर मैं बात करूं केएल राहुल की तो 55 रन बनाकर वो पवेलियन गए और जोश टेंगो की बॉल पे वो पवेलियन गए। उसके बाद अगर मैं बात करूं शुभमन गिल की तो उन्होंने 100 स्कोर कंप्लीट किए और इनका साथ ऋषभ पंत देने आए और इन्होंने भी अपनी 50 स्कोर मुकम्मल की और दोनों के दरमियान एक ह्यूज पार्टनरशिप लगी, जिसकी बदौलत 400 प्लस स्कोर जो कि कहने के लीड मिला के जो कि बन गया था, जिसकी वजह से इंग्लैंड के बॉलर्स और ज़्यादा परेशान। और बेन स्टोक्स की जो कैप्टनसी है उस पे सवालिया निशान उठ गया और उनकी स्ट्रेटजी बिल्कुल फेल नजर आई। अगर मैं ऋषभ पंत की बात करूं तो कमाल की इनिंग उन्होंने भी खेली, 65 रन उन्होंने बनाए और वो शोएब बशीर की बॉल पे पवेलियन गए। अगर मैं शुभमन गिल की बात करूं तो 161 रन उन्होंने सेकंड इनिंग में भी 150 स्कोर कंप्लीट किया। अगर मैं शुभमन गिल की बात करूं तो 161 रन बनाकर वो शोएब बशीर की बॉल पे आउट हुए और ऐसा कैच आउट हुए कि जैसे कि उन फीलिंग आ रही थी कि वो अब थक चुके हैं और टॉप 4 में उन्होंने अपनी ज़्यादा रन बनाने वाले खिलाड़ी में नाम भी इंटर करवा लिया। जी हाँ, अगर शुभमन गिल की मैं बात करूं तो इनिंग में यानी दोनों इनिंग में उन्होंने 400 रन मुकम्मल किए और वो चौथे खिलाड़ी बन गए हैं टॉप 10 में और जिन्होंने 400 रन दोनों इनिंग में बनाए। और अगर कैप्टनसी की बात करूं कि शानदार कैप्टनी का मुजाहरा किया शुभमन गिल ने और
اس کے بعد رویندر جڈیجا کریز پہ موجود تھے، انہوں نے 69 رن بنائے اور ناٹ آؤٹ رہے، اور انہوں نے اینڈ تک کہہ لیں کہ شمن گل کا ساتھ دیا۔ اس کے بعد اگر میں بات کروں نتیش کمار ریڈی کی، تو جسٹ 1 رن بنا کر روٹ کی بال پہ پویلین گئے، تو انڈیا کو اس وکٹ کا کوئی فرق نہیں پڑا، کیونکہ انڈیا کا آلریڈی اسکور 600 پلس ہو گیا تھا۔ اور اس کے بعد واشنگٹن سندر کی بات کروں تو 12 رن بنا کر جڈیجا کے ساتھ کریز پہ موجود تھے، اور یوں اگر میں انڈیا کے اوور آل اسکور کی بات کروں تو انہوں نے سیکنڈ اننگ میں بھی 427 رنز بنائے، اور ان کے 6 کھلاڑی پویلین گئے، اور اننگ کو شمن گل نے ڈکلیئر کیا۔ اگر میں لیڈ ملا کے ٹوٹل سکور بورڈ کی بات کروں 608 سکور کیا، جو کہ ایک ہیوج سکور ہے۔ انگلینڈ 2 دن میں بھی اس کو مکمل نہیں کر سکتا، اور میرے خیال میں انگلینڈ کے لیے یہ بہت زیادہ مشکل ہے، اور شکست ان کے سامنے بالکل کہہ لیں کہ ان کے سامنے ہے، اور وہ اس کو تسلیم بھی کر چکے ہیں، کیونکہ سکور کی اگر میں بات کروں 608 رنز بنانا بہت زیادہ مشکل ہے۔ انگلش پلیئروں کو اب کریز پہ جم کے کھیلنا ہوگا، جس کی وجہ سے وہ بچ سکتے ہیں، ادروائز یا پھر دوسرا آپشن ہے کہ کوئی بارش ہو جائے تو پھر کوئی ٹائم ڈیلے ہو جائے تو تب بچ سکتے ہیں، ادروائز ان کے لیے بہت زیادہ مشکل ہے۔ اگر میں بات کروں انڈین اوورز کی تو انڈیا نے 83 اوورز کھیلے، اور شاندار اننگ سیکنڈ کا بھی اختتام کیا۔ اس کے بعد اگر میں بات کروں انگلش بالرز کی تو سارے ہی پٹ گئے، اور بڑی ہی انہوں نے مار کھائی، اسٹریٹجی بالکل ناکام رہی، چاہے بین سٹوک ہو یا شعیب ہو، اس کے بعد واکس ہو، کریس ہو، ٹینگو ہو، سب نے کہنے کہ ایک لائن بھول گئے تھے، کیونکہ شمن گل کے آگے سب بے بس مجھے نظر آئے۔ فیلڈنگ میں وہ مزہ نہیں آیا، کیونکہ پوپ نے بالکل شمن گل کا ہاتھوں میں کیچ چھوڑا، کیونکہ انہیں بال ہی نہیں نظر آئی کہ بال گئی کہاں پہ ہے۔ تو یہ دیکھنا بڑا مشکل ہے کہ یہ دیکھنا کہنا بڑا مشکل ہے کہ انگلینڈ 600 چیز کر پائے گی۔ اگر انگلینڈ کے بالرز کی بات کروں، شعیب بشیر نے 2 کھلاڑیوں کو آؤٹ کیا، اس کے بعد ٹینگو نے 2 کھلاڑیوں کو آؤٹ کیا، روٹ اور بریڈن کریس نے ایک کھلاڑی کو پویلین بھیجا۔ تو یہ تھی انڈیا کی سیکنڈ اننگ، اور ایک پہاڑ جیسا ہدف انگلینڈ کے سر کھڑا کر دیا۔ اور جب انگلینڈ نے اپنی اننگ کا آغاز کیا تو ہمیشہ کی طرح اوپننگ سٹینڈ فیل نظر آیا۔ اگر میں بات کروں زک کارنلی اور بین سٹوک کریز پہ موجود تھے، اور زک کارنلی بغیر کوئی رنز بنائے محمد سراج کے ہاتھوں پویلین گئے، اور وہ ٹوٹلی کنفیوز نظر آئے، ان کو سمجھ ہی نہیں آ رہی تھی سوئنگ بال سراج کی کہ کہاں پہ کھیلنا ہے، اور وہ ارلی ہی سلپ پہ کیچ دے کے پویلین لوٹ گئے۔ اس کے بعد میں اگر اس کے بعد بن ڈکٹ اولی پاپ کی بات کروں تو ان دونوں کے درمیان کچھ پارٹنرشپ ہوئی، کہہ لیں کہ 40 رن کے قریب پارٹنرشپ ہوئی، لیکن بن ڈکٹ نے 25 رنز بنا کر آکاش دیپ کی بال پہ پویلین گئے اور اپنی وکٹ گوا بیٹھے۔ یوں انگلینڈ کے ارلی پویلین جانے سے کہنے کہ واضح شکست نظر آ رہی تھی۔ اگر میں بات کروں اولی پوپ اور جے روٹ کے درمیان اننگ کی، تو جے روٹ اس بار سیکنڈ اننگ میں وہ ناکام نظر آئے۔ اب جے روٹ اکیلا کتنے سکور کرے گا؟ فرسٹ ٹیسٹ میں بھی انہوں نے سکور کیے، سیکنڈ ٹیسٹ میں فرسٹ اننگ میں بھی کیا۔ اب ہر اننگ کا ان کی ذمہ داری تو نہیں بنتی، اور ان کو بلیم بھی نہیں دیا جا سکتا۔ اگر ایک اننگ میں وہ نہیں چل پائے تو یہ بلیم تھوڑی دینا کہ وہ ان کی وجہ سے انگلش ٹیم ہاری ہے۔ اور جے روٹ کی اگر بات کروں تو جسٹ 6 رن بنائے، اور وہ بھی آکاش دیپ کی بال پہ پویلین لوٹے۔ آکاش دیپ کی بال بہت زیادہ سوئنگ اور لائن بڑی ہی کمال کی، جس کی وجہ سے اس کو بیک ٹو بیک وکٹیں مل رہی تھی، اور انگلش ٹیم کنفیوز کا شکار تھی۔ اگر کھیل کے اختتام ڈے 4 کی میں بات کروں تو انڈیا نے 3 کھلاڑیوں کو ارلی پویلین بھیج دیا، اور انگلش کی بات کروں تو اولی پوپ 24 رنز بنا کر ناٹ آؤٹ رہے، اور ان کا ساتھ ہیری بروک دے رہے تھے، اور وہ جسٹ 15 رنز بنا کر ناٹ آؤٹ رہے۔ تو یوں انگلش سکور بورڈ کی بات کروں 72 رنز پہ 3 ہی کھلاڑی پویلین گئے، اور پیچھے 7 وکٹیں رہ گئی ہیں انڈیا کو میچ ون کرنے کے لیے۔ اور اگر میں بات کروں انگلش کو ون کرنے کے لیے تو ڈے 5 میں انہوں نے 90 اوور میں 536 رن بنانا ہے، جو کہ ایک
بنتا ہوا نظر نہیں آ رہا، اور ان کو ایک ہی صورت بچنا پڑے گا، وہ ہے بارش۔ اگر بارش ہوگی تو یہ بچ جائیں گے، اگر نہ ہوئی تو کہہ رہے ہیں کہ شکست ان کے مقدر میں لکھ دی گئی ہے۔ اگر میں بات کروں انڈین وکٹ ٹیکر کی تو آکاش دیپ 2 کھلاڑیوں کو آؤٹ کیا کہ ٹاپ وکٹ ٹیکر ہے، اور محمد سراج نے سیکنڈ اننگ میں ابھی 1 وکٹ لی۔ تو دیکھنا ہوگا کہ ڈے 5 میں انگلش کھلاڑی کیا پرفارمنس دیتے ہیں، اور دیکھنا ہوگا کہ اسی طرح انڈین کھلاڑی جو ہیں، انڈین بالرز، وہ انڈین بالرز ہیں جو وہ انگلش بیٹر کو اسی طرح دباؤ کا شکار رکھتے ہیں یا پھر میچ ڈرا کی طرف لے جاتے ہیں۔ تو دیکھنا ہوگا ڈے 5 میں۔ تب تک کے لیے اجازت دیں، اللہ حافظ۔